बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नया जाल लाए हैं पुराने शिकारी। दोस्तों, मुस्लिम लीग नवाज़ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हक़ पर एक बड़ा डाका डालने जा रही है। जी बिल्कुल, शहबाज शरीफ जो मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हैं वो एक बड़ी संगीन चोरी करते पकड़े गए हैं। और नून लीग क्यों खौफजदा है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से, इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हम तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। ये बड़ा डाका क्या है, ये डाका क्यों डल रहा है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को भी सारे मामले के ऊपर नज़र रखना होगी, क्योंकि ये मामला जुड़ा है उनके वोटिंग राइट के साथ, उनके वोट के हक़ के साथ, जो कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान और मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उनकी जानिब से ऐलान किया गया था कि 2023 के इलेक्शन में ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो भी वोट का हक़ कास्ट कर अपना जो वोट का हक़ है वो इस्तेमाल कर सकते हैं वहीं पर बैठे हुए जहां पर वो मौजूद हैं। और इस हवाले से ईवीएम मशीन और इंटरनेट वोटिंग के हवाले से भी बात हो रही है। दोस्तों, मुस्लिम लीग नवाज़ एक ऐसी जमात है और हम इसका सबूत पेश करेंगे, को हवा में बात नहीं करेंगे। मुस्लिम लीग नवाज़ एक ऐसी जमात है जो कि मेरिट के कत्लेआम पर यकीन रखती है। गुज़श्ता 40 बरस की इसकी सियासत ने यह बताया कि मेरिट की कोई अहमियत नहीं, बल्कि यहाँ पर अहमियत है दरबारियों की, यहाँ पर अहमियत है खुशामदियों की, और यहाँ पर कारकर्दगी से आगे आने वालों की बजाय पैसे और नोटों के ज़ोर पर आगे आने वालों की कदर की जाती है। शहबाज शरीफ की जानिब से, मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से कल पाकिस्तानी मीडिया को, बड़े मीडिया ग्रुप को, जंग ग्रुप को, डान ग्रुप को और दीगर इदारों को कल एक खबर जो है वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने उनका जो आपको पता है नून लीग का मीडिया सेल जो है वो बड़े ही शातराना अंदाज में काम करता है, उनकी जानिब से बड़े मीडिया ग्रुप्स को एक खबर जो है वो लीक की गई। अच्छा, अब इस बयान के अंदर, इस फार्मूले के अंदर, और हेडलाइन भी सब ने ऐसी लगाई कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हक़ राय दही के हवाले से शहबाज शरीफ ने एक नया फार्मूला पेश कर दिया। अब इस फार्मूले के अंदर बज़ाहिर जी बिल्कुल, मैं रिपीट करूंगा कि शहबाज शरीफ ने बड़ी मीठी मीठी बातें की हैं बज़ाहिर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को खुश करने के हवाले से, लेकिन असल में उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हकूक़ पर डाका डालने की तैयारी शुरू कर दी है और एक बहुत बड़ी संगीन चोरी उन्होंने की है। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखते हैं। पहले आपको बताते हैं कि वो मीठी मीठी बातें क्या हैं और फिर आपको ये बताते हैं कि किस तरीके से वो ये डाका डालने जा रहे हैं। शहबाज शरीफ का बयान कल जो मीडिया चैनल्स को लीक किया गया वो कुछ यूं है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए असम्बली और सेनेट में नशिस्तें मखसूस कर दी जाएं। शहबाज शरीफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के हक़ के नुमाइंदगी का नया फार्मूला पेश करते हुए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए कौमी असम्बली और सेनेट में मखसूस नशिस्तों की तजवीज़ दे दी और कहा कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के नुमाइंदे पार्लियामान में उनकी नुमाइंदगी करते हुए मसाइल पेश कर सकेंगे। कौमी असम्बली में 5 से 7 और सेनेट में 2 नशिस्तें बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए मुख्तस करनी चाहिए। इन नशिस्तों पर नुमाइंदगी का तरीकाकार जो है और शराइत वो पार्लियामेंट में तमाम सियासी जमातें मिलकर तय कर लें। एक बयान में शहबाज शरीफ ने बैरून मुल्क, ये जो उनका बयान आया मखसूस मीडिया चैनल को लीक किया गया, शहबाज शरीफ ने जो है वो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के हक़ की नुमाइंदगी का नया फार्मूला पेश करते हुए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए कौमी असम्बली और सेनेट में मखसूस नशिस्तों की तजवीज़ दी है। उन्होंने कहा कि इस तरीकाकार से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को पार्लियामेंट में यकीनी नुमाइंदगी मिल सकती है। उन्होंने कहा कि सोच के तहत आज़ाद जम्मू और कश्मीर असम्बली की उन्होंने मिसाल दी और कहा कि वहाँ पर जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इस हवाले से नशिस्तें दी गई हैं और नून लीग जमहूरी असूलों के तहत जो है वो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए वोट के हक़ की हमायत करती है। बज़ाहिर बड़ी मीठी मीठी बातें, मैं आपको तफसीलात बताता हूँ कि क्या करने जा रहे हैं वो, क्या बड़ी चोरी है इसके अंदर। अच्छा, फिर वो जनाब फरमाते हैं कि बैरून मुल्क मुकीम जो पाकिस्तानी है वो इलेक्शन के वक्त, ये ख़ास बात है, इलेक्शन के वक्त मुल्क आकर वोटर लिस्ट में अपने वोट के इंदराज के मुताबिक वोट डालें, यानी वो उन्हें जो है वो वोट का हक़ देने के वहीं पर बैठे हुए कायल नहीं है, इंटरनेट वोटिंग के, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के, वो कुछ और बात कर रहे हैं, वो मैं समझाता हूँ आपको। अच्छा, फिर कहने लगे जनाब कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी 80 लाख जो हैं, 80 लाख नहीं है शहबाज शरीफ साहब, 1 करोड़ से ज़्यादा हैं, हमारी ताकत और फ़ख्र है जो मुल्क की तरक्की में हिस्सा डाल रहे हैं। हम बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के मुल्क से गैर मुतज़लज़ल मोहब्बत, वही इरफान सिद्दीकी साहब ने शायद लिखी है, बड़े अच्छे अच्छे जुमले हैं, फ़िक्र और काविशों को कदर की निगाह से देखते हैं। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि ओवरसीज़ कम्युनिटी के पाकिस्तान में दरपेश तमाम मसाइल का फौरी, मुनसिफाना और जायज़ हल होना चाहिए। उन्होंने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जायदादों का कब्जा छोड़ना, जायदादों के ऊपर कब्जे तो नून लीग वालों ने किए हुए हैं।
اللہ ہی رحم کرے۔ اچھا، ان کی حق رائے دہی کا ہم احترام کرتے ہیں اور پاکستان آنے جانے کے دوران ان کے مسائل کے حل کو یقینی بنائیں گے اور ان کے مقاصد کے حصول کے لیے کوشش کی آئندہ بھی۔ خیر، اس قسم کی انہوں نے لفاظی کی۔ اچھا دوستو، اب معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کی قومی اسمبلی کا جو ایوان ہے وہ 342 ارکان کے اوپر مشتمل ہے اور سینٹ کا ایوان 100 ارکان کے اوپر مشتمل ہے۔ اچھا، ہوتا اب یہ ہے کہ یہ جو قومی اسمبلی کا ایوان ہے اس میں 272 جو ارکان ہیں وہ براہ راست انتخابات کے ذریعے آتے ہیں، جبکہ جو 60 نشستیں ہیں اس کے اندر، معاف کیجیے گا 70 نشستیں ہیں اس کے اندر، وہ مخصوص نشستیں ہیں، جس میں سے 60 نشستیں خواتین کے لیے مخصوص ہیں جو کہ مشرف دور میں رکھی گئی تھی اور 10 نشستیں اقلیتوں کے لیے مخصوص ہیں۔ اس طرح سے یہ 342 کا ایوان بنتا ہے۔ اچھا، ہوتا اب کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں، یہ جو اقلیتی نشستیں ہیں، یہاں پر کوئی علیحدہ سے انتخابات نہیں ہوتے، بلکہ فارمولہ یہ رکھا گیا ہے جس کی جانب شہباز شریف بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ جتنی نشستیں آپ براہ راست انتخابات کے ذریعے حاصل کرتے ہیں اسی تناسب سے آپ کو یہ نشستیں قومی اسمبلی کے اندر مل جاتی ہیں۔ لیکن اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ جو مخصوص نشستوں پر چاہے وہ خواتین ہوں یا چاہے وہ اقلیتوں کے نمائندے ہوں، وہ براہ راست عوام کا ووٹ لے کر کیونکہ سامنے نہیں آتے، اس لیے وہ کسی کو جواب دہ نہیں ہوتے، صرف پارٹی رہنما کو جواب دہ ہوتے ہیں، کیونکہ پارٹی رہنما مخصوص لسٹیں خود اپنی مرضی سے تیار کرتے ہیں اور صرف اپنے لوگوں کو، جیسے اگر قومی اسمبلی میں ایک جائزہ لے لیا جائے تو ایک بڑی تعداد ان خواتین کی ہے جو ان سیاسی جماعتوں کے جو اہم ترین لوگ ہیں ان کے رشتہ دار کو آگے لایا گیا۔ اسی طرح جو اقلیتی نمائندے ہیں ان کو بھی ایک مخصوص جو ہے وہ خدمت کرنے کے عوض جو ہے وہ آگے لایا گیا، اور جو براہ راست انتخابات کے ذریعے لوگوں کو سامنے آنا چاہیے وہ نہیں آ سکتے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے عمران خان نے یہ کہا تھا کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ نہ صرف پاکستان میں آ کر الیکشن کے اندر حصہ لیں گے، دوہری شہریت کا قانون بھی ان کے حوالے سے جو ہے وہ ختم کریں گے کہ وہ حصہ لے سکتے ہیں، وہ یہاں پہ پارلیمنٹ کے رکن بھی منتخب ہو سکتے ہیں، اور انہی نشستوں میں سے جو 272 براہ راست نشستیں ہیں اس کے اندر سے ان کو ایک مخصوص جو ہے وہ کوٹا دیا جائے گا کہ اتنے پرسنٹ جو ہے وہ ہر جگہ سے لوگ جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی ہر سیاسی جماعت کو جو رکھنے چاہیے۔ جیسے ایک کوٹا یہ بھی ہے جو انتخابی اصلاحات ہیں اس کے اندر کہ اتنے پرسنٹ خواتین کو بھی براہ راست نشستوں کے اوپر انتخابات دینی چاہیے، جو ہے براہ راست نشستوں کے اوپر ان کو موقع دینا چاہیے یا انہیں ٹکٹ دینا چاہیے۔ تو عمران خان یہ چاہ رہے تھے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو سیاسی جماعت کا ٹکٹ جو ہے کچھ پرسنٹیج کے پرسنٹیج کے حساب سے دیا جائے، کہ جیسے اگر 272 ہے اور اگر اس کا 10% فار ایگزامپل میں کہہ رہا ہوں رکھ لیا جائے تو 27% 10% رکھ لیا جائے تو جو تقریباً 27 ٹکٹ ہیں وہ ان کو دیے جائیں گے، یا اس طرح کا کوئی بھی فارمولہ جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے کہ وہ براہ راست انتخابات کے اندر حصہ لیں۔ اسی طرح سے وہ اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے جو ہے وہ ووٹ کا حق بھی استعمال کر سکتے ہیں اور پورے پاکستان میں کسی بھی حلقے کے اندر ان کا ووٹ بینک رجسٹر ہے تو اس کو وہ ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ لیکن شہباز شریف اور مسلم لیگ نواز وہ جو کہتے ہیں کہ نیا جال لائے پرانے شکاری، اس فارمولے کے تحت آئے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، کیونکہ ان کی پارٹی کے اندر اقربا پروری ہے، کیونکہ ان کی پارٹی کے اندر پیسے اور نوٹ والوں کو زیادہ عزت ملتی ہے، انہیں آگے لے کے جایا جاتا ہے۔ تو اس طرح کی یہ فارمولہ پیش کر کے وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اگر جو ہے وہ مقرر کر دی جائیں تو ان کے اوپر وہ قبضہ کر لیں۔ اب اس کو یوں سمجھ لیں کہ اوورسیز پاکستانی تو اس وقت ایک طرح کے جو ہیں وہ نواز شریف بھی ہیں، اوورسیز پاکستانی تو اس وقت ناصر بٹ بھی ہیں جو ان کے بڑے قریب ہیں، اوورسیز پاکستانی تو اسحاق ڈار بھی ہیں اس وقت، اوورسیز پاکستانی تو حسین نواز بھی ہیں، اوورسیز پاکستانی تو حسن نواز بھی ہیں۔ تو گویا مسلم لیگ نواز یہ چاہتی ہے کہ ان مخصوص نشستوں کے اوپر بھی اوورسیز پاکستانیوں کا کوٹا رکھ لیا جائے اور ان کے اوپر پھر کسی ناصر بٹ کو لایا جائے، کسی اسحاق ڈار کو لایا جائے، کسی حسن نواز کو لایا جائے، کسی حسین نواز کو لایا جائے، اور یہ نشستیں بھی مکمل طور پر اپنے قبضے میں کر لی جائیں اور مکمل طور پر گھیر لی جائیں اور خاندانی نشستیں جو ہیں وہ بنا لی جائیں۔ تو یہ ایک بھیانک منصوبہ بنایا ہے پاکستان مسلم لیگ نواز نے، جس کے لیے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت بھی حاصل کرنے کی کوشش کرے گی، اور مخصوص ٹی وی چینلز اور میڈیا گروپ کو انہوں نے کل یہ فارمولہ لیک کیا ہے اور بظاہر انہوں نے بڑی میٹھی میٹھی باتیں کی ہیں کہ ہم اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹنگ کا حق دیں گے اور ہم ان کے ساتھ جناب جو ہے وہ بہت اچھا کرنا چاہتے ہیں، لیکن اصل میں یہ ہے وہ بڑا ڈاکہ، یہ ہے وہ بھیانک منصوبہ جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے حق کو جو ہے وہ اس کے اوپر ڈاکہ ڈالتے ہوئے ان کے حق کو سبوتاج کرتے ہوئے کہ اوورسیز پاکستانی جو 1 کروڑ کی تعداد میں ہیں، بظاہر ہونا تو یہ چاہیے کہ جو عام اوورسیز پاکستانی ہیں جو اتنی محنت کر کے اپنی جو ہے وہ سارا سال محنت کر کے جو زر مبادلہ ہے ملک کے اندر بھیجتے ہیں اور ان کی سمجھ بوجھ کے مطابق ان کو جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کو ٹکٹ ملیں اور وہ ملک کے اندر آ کے الیکشن جو ہے وہ لڑیں اور اوورسیز بیٹھے ہوئے پاکستانی جو ہے ان کو ووٹ دیں ہر حلقے کے اندر، اس کی بجائے مسلم لیگ نواز اس سازش کے اندر مصروف ہے کہ اس سارے عمل کو سبوتاج کر لیا جائے، اس سارے عمل کے اندر جو جمہوری عمل ہے اس کو فارغ کر دیا جائے اور یہاں پر بھی صرف پارٹی سربراہ کے ہاتھ میں یہ اختیار آ جائے کہ وہ کس
اوورسیز پاکستانی کو جو اس کی خدمت گار ہے، جو اس کا خدمت گار ہے، اس کو مخصوص نشستوں کے ٹکٹ پر سامنے لے آئی۔ تو دوستو آپ نے آنکھیں اور کان کھلے رکھنے ہوں گے اس سارے معاملے کے اوپر۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔